الله الرحمن الرحيم. الله اسمها الله رب العزة تناربو تنارب متاؤں کھامے نے لے ایاری اللہ نعمت دی انائی اللہ اس پر تناربو تینے ہار اللہ نعمت دی متاؤں کھامے نے اللہ زمان دعا ملو آبی میں اللہ یہ نعمت کا خوگا بیلوشی لے سے ایری نعمت کا لوگا اللہ کی محمتاؤں کھا میں نے اللہ اس گیا پیر علی تھا مسی دی نعمت کا خوگا اپا چانے نعمت دی گا اللہ اس گیا محمتاؤں یہ لے اللہ کی محمتاؤں اللہ پیر ابھی میں اللہ یہ نعمت کا خوگا لوہا تو زی ماں تاؤں کھا مو ملو بے نے تو زا مو ملو بے نے اللہ علی نعمت کو بیان ہے علی نعمت کا بارے سنو اللہ محبت نو اللہ نے تعلق تعلق ما اللہ اللہ نے ست مو یا بو اللہ محبت کو یا بو اللہ کی محبتوں کا میں نے لوہا علی پوما محنت مجاہدہ بلو میں نے یہ نعمت کو بیان ہے رو دی تصوف السلوک کہ اللہ ناما اللہ نے سچ میں ہو یا وہ اللہ محبت میں یا وہ ابو چوپا نہیں جاتے ذکر اللہ اللہ ذکر لو دے امن اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ سنت دوری کو لائی نارے تقوا وہ ناری کا نشا ہوتے ہیں اے راری نے اتو تو لاؤ تخو لاؤ تو چھتی تھا ہم آگا لودا کو اللہ نے پیا میروں وی او لو دے ایادی بولے جنرو اتی تھا القاد او عن اللہ المبعد عن اللہ لوگو اللہ نے وی او اللہ نے اسے تو پھر تو پی میں ایادی گوشی اے را کو مخلقات لو کو لوگو پھر سیرے ایادی اچھا لی جیسی لے لو بنا سے نگا تو نمبر تی کا وہ شیطان شیطان ہا لوگو امیرا اللہ نے ویبو اللہ نے اسے تفتبو گئے تو توے سکیم کو گا توے پلنگ کو گا دارے سی اور بی عزتی کا لعبوینہم اجمائی تو کھرے چین ہارے اللہ عزت کو چیوی تو دورے دیلوری آلو کو چنو گمرالو کو تو اللہ نے بندہ ہو سکتے مجھو مبیر دی شیطان سلے تھیرے ماں جن تھے گا شیاطین دے سی دلو لوری تھے گا لے سی چھو لوری حقو کو اللہ پہ کو تابو تے مبیر تو کو کو اللہ نے ویبو تے ایلو نائجاؤں نے چھاپی تے شیاطین سے دی شیطان یہ شر کا نتوئے انوشے کا نتوئے اندرے کا نتوئے موہا کو گا باقاعدہ عملے سے ذکر اللہ کثرت ذکر دی ذکر ہے گا شیطان دے اندرے گا نکو اکاب نکیر من شر الوسواس الخناس وسواس را دی شیطان گا لوی سی ہے با محو دے اتویرے مقاو دے اتویرے گو لو امیرا کھے بھی شیطان گا ایدی سے ملوہ اللہ سویرہ اللہ کو دری جالائیں الخناس پیچھے ہٹ جانے والا لیکن اللہ وہ سو والی الوسواس کا تو محولہ رہی تھے میں لوگا اللہ کو دریا لگی ان اللذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکر اللہ کو یاد دو لگی سے شیطان کا یا نو سو والی شیطان نے اندرے گا نے لکی مو لنے گا کثرت ذکر دوتیا کا القاطع عن اللہ اللہ کا نے لوگو چھت پاؤں میں نو ایاد ہو گا ہوا نفس نفس میں دے دکھاؤں شیطان نے ابا لوئے نبی نکوئے جاما دی ایاد ہو سی دے اللہ ابی کو پھیزانے این آد ہو گا یہ صحیح ہو گا نفس را گا لوئے اتینے ما اللہ این آد ہو تھا رہا ہے اللہ ابی کو پھیزانے دی ایاد گا امیرا تولے لوگو چسی وہ بے چودا نفس کا نفس سے اندرے گا نی لکی مو گا باو دو عملے سے ترک تعیس سے تو امیرہ کو بالو میں سے رو
کو یہ نیت کو دوسرا سیم ہے کو یہ محنت ملو وہ دوسرا سیم ہے نو وہ سیز ہے امتحان تب میں لے لوں یہ نفس کا تو ای میں تو کہوں گا سا میں تو کہوں گا وہ میں کہوں گا زگا پیوں میں کر لوں یہ نفس کا چیز ہے وہ دعا نتن پھر دی نفس ہے اندرے گا نی لبو کا لواؤ کا انہاں میں سے ترک تعیس دی زیتانے اچھے مو کو ٹھاؤ میں کو یہ زندگی کو محنت مجاہدہ ریاضت یہ اٹھے ما کو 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 وہ امیرا تھے راہ میں نفس کو علو ملایا ترک تعیس نمبر دو گا الدنیا یہ دنیا یہ محبت کا لے لو یہ طلب کو چھسی سر دنیا یہ دی اندرے گا نی لو کے مو کا بالو ہم اس میں الزہد دنیا سے بھی رغبتی دنیا یہ چھکے مو مٹھایا مو دا تنی اللہ فنا جت کو دا میں سنے تنی کو کوئی دا میں سنے دی آئیوں کو کوا مویتھا نمبر نیچے گا الاختلاط مع العنا اللہ مسی ایم تھی اللہ مسی باما ایم تھی بین لوگی نے اللہ تری سو یونوں مو اما تھائی دیما تھائی نو سو باتو یا میں تھائی بھی گیبن دی پیو میں بہت داری لوگی نے یونوں تری سو مو کا لے لوگو اللہ نے وی کا وی کو آدھی ایدی کا نی لکی مو اپوا بارو ہمیں قلتی اختلاط مع العنا منو آئی لوری نے یونو تی سو مو منو آبو قلتی وعام قلتی منام اساتا کو ننے شو آمے نو ایجی ننے شو آمے اساتا کو جمعا سائیم جمعا ایو قلتی طعام قلتی منام قلتی کلام قلتی اختلاط مع العنام بس سالک یہ تصوف یہ داگا قوڈیشن لیگو دی لیگو بوما بے دی سلوک و تصوف کو اللہ تیسا اٹھائے اللہم وفقہ